وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. ترجمہ: وَمَا جَعَلْنَا اور نہیں بنایا ہم نے الْقِبْلَةَ الَّتِي اس قبلے کو کی کنت علیہا تھے آپ جس پر اللہ مگر لنعلم تاکہ جان لے ہم من اس شخص کو یتبع الرسول جو اتباع کرتا ہے رسول کی ممن اس شخص سے ینقلب جو پلٹ جاتا ہے علی عقبیہ اپنے پیچھے وَإِن كَانَتْ اور اگرچہ ہے وہ لَكَبِيرَةً بڑی بات اِلَّا مگر عَلَى الَّذِينَ اُن لوگوں پر حَدَ اللَّهُ جن کو اللہ نے ہدایت دی وَمَا كَانَ اللَّهُ اور نہیں ہے اللہ کے لِيُضِيعَ کہ ضائع کر لے وہ ایمانکم تمہارے ایمان کو ان اللہ بلا شبہ رب العالمین بالناس رؤوف رؤوف شفیق رحیم مہربان ہے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 143 کا ماں بقیہ ہے. اس آیت کا آدھا حصہ اس کی تلاوت ترجمہ اور خلاصہ تفسیر ہم نے کل سن لیا تھا کہ رب العالمین نے اس امت کو کئی طریقوں سے نوازا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دنیا کے اعزاز اور اکرام تو انسان کو ملتے ہی ہیں اور وہ دائمی نہیں ہوتے ہیں, لیکن اس امت کو رب العالمین نے ایک ایسا اعزاز دیا اور ایک ایسا اکرام کیا جو عموم سابقہ میں سے کسی کو نہیں, کہ دنیا کے اندر بھی عزت اور آخرت کے اندر بھی ایک ایسی عزت جو امتوں کے بارے میں تو گواہی دے گی دے گی, جو نبیوں کے بارے میں بھی اس بات کی گواہی دے گی کہ ان نبیوں نے اپنی امت تک اللہ کا پیغام پہنچایا ہے, یہ نبی اپنی بات میں اپنی قول میں سچے ہیں. اور پھر اس امت کی سچائی کی گواہی ان کا نبی یعنی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں اس امت کا یہ احساس بتا کر پھر پچھلی بات کی طرف رب العالمین نے رخ موڑ لیا کہ پیچھے جو کہا تھا کہ تمہارا قبلہ بدل دیا جائے گا اور اس کے لیے ابتدائی حالات اور ابتدائی باتیں تم کو بتائی جا رہی تھی. یقول السفہاء ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا, کہ قبلہ اول سے تم لوگ پلٹ گئے, کس چیز نے تم کو پلٹا پھر اسی قبلے کی طرف بات آ گئی. کیا بات؟ وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا, اور نہیں بنایا رب العالمین نے اس قبلے کو جس پر تم تھے. کس پر تھے؟ اس بارے میں دو باتیں. ایک بات یہ ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت مل جانے کے بعد جب سن 5 نبوی یا 6 نبوی میں نماز فرض ہو گئی تو نماز کے لیے قبلہ متعین ہو گیا. تو قبلہ کون متعین ہو گیا؟ بیت اللہ ہو گیا یا بیت المقدس ہے؟ ایک قول کے مطابق
بیت اللہ تھا، لیکن ایک قول کے مطابق بیت المقدس تھا، شروع سے ہی بیت المقدس ہی قبلہ تھا. ایک قول یہ ہے کہ نہیں، شروع میں بیت اللہ تھا، پھر بیت المقدس ہو گیا، پھر بیت اللہ ہو گیا. کون سی بات زیادہ صحیح ہے؟ قول اول زیادہ راجح ہے کہ پہلے بیت اللہ تھا، پھر بیچ میں بیت المقدس ہو گیا، پھر بیت اللہ ہو گیا. لیکن کوئی بعید نہیں کہ دوسری ہی بات زیادہ قوی ہو، دوسری ہی بات صحیح ہو کہ بیت المقدس قبلہ پہلے سے تھا، پھر بیت اللہ بن گیا. کیوں ایسا کیوں ہوا اور اس پر شک کیوں ہو گیا؟ جن لوگوں نے یہ کہا کہ پہلے بیت المقدس تھا، پھر بعد میں بیت اللہ ہو گیا، ان کے سامنے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل. اور جن لوگوں نے یہ کہا نہیں کہ پہلے بیت اللہ تھا، بعد میں بیت المقدس ہو گیا، پھر بیت اللہ آ گیا، ہوتا یہ تھا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز فرض ہو جانے کے بعد مکہ المکرمہ کے زمانے میں آپ ایسی جگہ نماز پڑھتے تھے، سامنے سامنے مقام ابراہیم بھی ہوتا تھا، اس کے سامنے خانہ کعبہ، اور اسی سیدھ میں بیت المقدس بھی آتا تھا. مان لو جیسے ہم ادھر کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے نماز پڑھتے تھے، یہاں مقام ابراہیم، پھر خانہ کعبہ، اور اسی سیدھ میں آگے بیت المقدس تھا. تو جن لوگوں نے کہا کہ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھتے تھے، تو بیت المقدس کی طرف بھی پڑھتے تھے، بیت اللہ کی طرف بھی پڑھتے تھے. جن لوگوں نے یہ کہا کہ نہیں، بیت اللہ کی طرف نماز پڑھتے تھے، پھر بیت المقدس کی طرف ہو گئے، تو ان کی بات بھی صحیح ہے. حکمت دونوں نے الگ الگ بتائی ہے. دونوں نے الگ الگ یہ بتائی ہے کہ رب العالمین نے لوگوں کو اپنی طرف پھیرنے کے لیے مکہ المکرمہ میں، چونکہ مشرک تھے اور مشرک خانہ کعبہ کی عزت احترام اور قبلہ اسی کو مانتے تھے، اسی کا حج کیا کرتے تھے، لہذا ان لوگوں کو دین کی طرف رغبت دینے کے لیے بیت اللہ قبلہ متعین ہو گیا. پھر جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے 53 سال میں اور نبوت کے 13 سال میں مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی، اب یہاں پر ان لوگوں کے لیے جو یہ کہتے تھے کہ بیت المقدس ہی قبلہ تھا، بیت اللہ نہیں تھا، بیت اللہ میں بیت اللہ اور بیت المقدس دونوں کو جمع کر لینا یہ ممکن تھا، لیکن مدینہ منورہ میں آ کر دونوں کو جمع کر لینا ممکن نہیں تھا. دونوں کو جمع کر لینے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی رخ پر نماز پڑھیں گے، آگے بیت اللہ بھی آئے گا، بیت المقدس بھی آئے گا، دونوں کو جمع ہو گیا. لیکن یہاں تو بالکل اپوزٹ ہے، جیسے ہم لوگ یہاں پر نماز پڑھتے ہیں تو سورج یہاں سے نکلتا ہے اور جہاں سورج غروب ہو رہا ہے وہاں کی طرف نماز پڑھتے ہیں. مدینہ منورہ میں تو ایسا نہیں ہے. جو لوگ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ نماز مثال اگر ادھر کی طرف پڑھ رہی تو سورج یہاں سے نکل رہا ہے، اس کونے سے ادھر غروب ہوتا ہے، تو خانہ کعبہ ادھر ہو گیا، بیت المقدس ادھر ہو گیا، تو دونوں تو بالکل اپوزٹ آ گئے، تو یہاں جمع کرنا ممکن نہیں تھا. یہاں پر وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں، مکہ میں بیت اللہ قبلہ تھا، مدینہ میں بیت المقدس ہو گیا. کیوں ہو گیا مدینہ بیت المقدس؟ یہاں پر زیادہ تر یہود رہتے تھے اور یہودیوں کا قبلہ بیت المقدس تھا. ان لوگوں کو قریب کرنے کے لیے رب العالمین نے بیت المقدس کو قبلہ بنا دیا، اور بیت المقدس زیادہ دیر قبلہ نہیں رہا ہے، یہ 16 یا 17 مہینے، مشکل سے 1.5 سال یا 1.5 سال سے کچھ اوپر یہ قبلہ رہا ہے. اس کے بعد یہ قبلہ پھر بدل گیا تھا، اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت یہ تھی کہ میرا قبلہ بیت اللہ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے دعا بھی کیا کرتے تھے کہ قبلہ بیت اللہ ہونا چاہیے. اور یہ صحابہ کے درمیان میں عام تھا، صحابہ کو معلوم تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی
چاہت ہے میرا قبلہ بیت المقدس کی جگہ بیت اللہ ہونا چاہیے. اب اگر قول اول ہو یا قول ثانی ہو, دونوں میں سے جو بھی قول ہوگا, بہرحال یہ کہ پہلے قبلہ بیت اللہ تھا, بعد میں بیت المقدس بن گیا, پھر بیت اللہ آ گیا, زیادہ راجح قول یہی ہے. اس قول کے مطابق رب العالمین نے فرمایا نہیں بنایا, رب نے نہیں بنایا, ہم نے اس قبلے کو کہ جس پر تھے آپ بیت اللہ پر تھے, پھر بنایا بیت المقدس کو. ایسا کیوں کیا؟ ظاہری شکل تو یہ بتائی کہ مکہ میں مشرکین کو دین کی طرف راغب کرنے کے لیے, مدینہ میں یہودیوں کو دین کی طرف راغب کرنے کے لیے, لیکن رب العالمین بتا رہے کہ ہم نے ایسا کیوں کیا, ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر کیوں لائے. اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, تاکہ لوگوں کا امتحان لے کون جمتا ہے اور کون پھسلتا ہے, کہ نبی پر یہ وحی آ گئی ہے, پہلے قبلہ یہ تھا, اب یہ ہو گیا, پھر دوبارہ یہ ہو گیا, تو ایسا کرنے کی غرض لوگوں کا امتحان لینا مقصود. رب العالمین تو اندر سے جانتے ہیں میرے دل میں کیا ہے, آپ کے دل میں کیا ہے, میرے دل میں کتنا ایمان ہے, آپ کے دل میں کتنا ایمان ہے, میرا ایمان مخلص ہے یا میرا ایمان پھسپھسا ہے, آپ کا ایمان کیسا ہے, ہر ایک کے دلوں کے رازوں کو اللہ پاک جانتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اللہ پاک کچھ احکام دیتے ہیں کھلم کھلا آزمانے کے لیے, کہ جس کا ایمان ہوگا وہ جنگل میں رہا ہوگا جہاں کوئی پوچھنے والا نہیں, رمضان المبارک میں وہ روزہ وہاں بھی رکھے گا, اور جس کا ایمان کمزور ہوگا اس کے چاروں طرف سے مسلمان ہوگا, وہ کہیں نہ چھپ چھپا کے وہاں پر کچھ نہ کچھ کھا پی لے گا کیونکہ ایمان کمزور ہے. اس بندے کا ایمان کامل ہے, کوئی دیکھے نہ دیکھے, کوئی بتائے یا نہ بتائے, کوئی جگائے یا نہ جگائے, وہ تب بھی اللہ کے حکم کو پورا کرے گا. لیکن رب العالمین تھوڑا سا چھوٹ دیتے ہیں, آزماتے ہیں, میں دیکھتا ہوں بندہ کتنا پکا ہے اور کتنا کچا ہے, پھل فروٹ پھینک دو اس کے سامنے, دیکھو کتنا مضبوط ہوتا ہے. رب العالمین نے کھلم کھلا ان لوگوں کو آزمایا کہ کون جمتا ہے اور کون پھسلتا ہے, اور وہ بھی ایسا ہی. بعض ایمان والے, اکثر ایمان والے تو وہ جنہوں نے نماز میں ہی سنا, ایک صحابی نے آ کر کہا قبلہ بدل گیا, انہوں نے نماز میں ہی اپنا قبلہ بدل دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی نماز میں ہی قبلہ بدلا تھا, وہ تو اگلی آیت میں آئے گا. وہ جو صحابی یہاں نماز پڑھ چلے گئے, انہوں نے دیکھا دوسری مسجد میں لوگ اسی طرف نماز پڑھ رہے ہیں بیت المقدس کی طرف, اس نے پیچھے سے کہا قبلہ بدل گیا, تو وہ نماز میں گھوم گئے, پہلے ادھر کی طرف تھے پھر ادھر کی طرف تھے, بیت المقدس کی طرف جیسے تھے وہاں سے جب پڑھ گئے بالکل اپوزٹ تھا نا, تو بالکل بدل گیا. آج بھی مسجد قبلہ تین میں دو قبلے, دروازے کے ساتھ میں قبلے کی شکل بنی ہوئی, قبلے میں تو ہے قبلے کی شکل بنی ہوئی, وہ نماز میں گھوم گئے تھے. تو متبعین کا حال تو یہ تھا کہ نماز میں بدل گئی, اور جو فسفسے ایمان والے تھے انہوں نے کہا او ہو محمد یہ تو پھر اپنے آب و اجداد کی طرف پلٹ گیا, لہٰذا نہیں یہ دین صحیح نہیں ہے, ہم پھر یہودی بن جاتے ہیں. تو وہاں پر کچھ لوگ پھر یہودی بن گئے جب قبلہ بدل گیا. وہ اللہ پاک نے ان لوگوں کو آزمانا تھا, لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ, اگرچہ تھا یہ مشکل کام مگر ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ نے ہدایت دی. یہودیوں میں سے جو لوگ مسلمان بن گئے تھے اسلام لے آئے تھے, اب وہاں پر تو انہی کا قبلہ تھا بیت المقدس تھا, اب ظاہر سی بات ہے ان لوگوں کے لیے کتنا مشکل تھا آبا و اجداد کا قبلہ چینج کر کے بیت اللہ کی طرف آ جانا, اور یہودیوں کو ضد تھی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی بات پر کہ ہمارے خاندان میں سے کیوں نہیں آیا, ان کے خاندان میں سے کیوں آیا, اور کوئی جھگڑا نہیں تھا, وہ بھی جانتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برحق تھے, یہ صحیح ہے, لیکن وہ ضد ایک جلن ایک حسد اندر تھا اس کی وجہ سے مانتے. اب ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئے تھے,
کہ اب ان کا جو قبلہ تھا وہ بدل گیا, تو یقیناً یہ شاق گزرا ہوگا ان کے اوپر, لیکن چونکہ وہ ایمان سچا لے آئے تھے. لہذا ظاہری طور پر کبھی کبھی ایمان والے کو دین کا کام کرتے ہوئے بہت شاق گزرتا ہے. مثال کے طور پر ایسے تو سمجھ میں نہیں آئے گا, لیکن ایک آدمی کو گالی دیتا ہے, بہت گندی گالی دیتا ہے, تو گندی گالی سننے پر وہ بہت برداشت کر جاتا ہے. عام تو نہیں کرتے, مثال کے طور پر جو دین کے ساتھ جڑے ہوئے علماء ہیں, اولیاء ہیں, جب ان کو کوئی گالی دیتا ہے, نفس تو ہر ایک کے ساتھ ہے, انسان تو ہر ایک ہے, شاپ تو اس پر بھی گزرتا ہے, برا تو اس کو بھی لگتا ہے, جذبات تو اس کے بھی ہوتے ہیں, لیکن یہ برداشت کرتا ہے. دیکھنے والا یہ سمجھتا ہے بڑا بزدل ہے, یہ تو کوئی جواب نہیں دیتا ہے, لیکن یہ کہتا ہے نہیں, برداشت کر لینا ہے اس کو, اور اللہ کے لیے اس کو برداشت کر لینا ہے. جیسے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مشہور ہے, گالی دے رہے تھے, وہ چپ چاپ کے بیٹھے ہوئے تھے, جب جواب دینا شروع کر دیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے چلے گئے. بعد میں عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب تک وہ گالی دیتا رہا تب تک آپ بیٹھے رہے, جب میں نے جواب دینا شروع کیا آپ وہاں سے چلے گئے. آپ نے فرمایا, جب تک تم خاموش تھے فرشتہ تمہاری طرف سے اس کو جواب دے رہا تھا, جب تم نے خود ہی وکالت کرنی شروع کر دی تو فرشتہ وہاں سے چلا گیا, میں بھی چلا گیا. تو یہ جو لوگ برداشت کر لیتے, ان کی طرف سے فرشتہ وکالت کرنے کے لیے آ جاتا, لیکن ظاہری طور پر تو دکھتا نہیں ہے. جب وہ دکھتا نہیں ہے تو پھر انسان تو انسان ہے, جو چیز دکھتی نہیں ہے تو کہتا پتہ نہیں رہا, چھاتی پوسی نہ چھا, یا کبھی ایمان کمزور ہو جاتا ہے, تو اس بشریت سے انسان کمزور پڑ جاتا ہے. تو یہ ہوتی ہے وہ مشکل بات جس کو برداشت کر لینا ہوتا ہے. یہ ان لوگوں کے لیے کہا کہ قبلہ بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف آ جانا یہ بہت مشکل اور دشوار تھا. یا صحابہ جب یہ پہلی مرتبہ بیت المقدس کی طرف ان کا قبلہ ہو گیا, آب و اجداد کے قبلے سے ہٹ کر اور خانہ کعبہ سے ہٹ کر بیت المقدس بن گیا قبلہ, تھی بہت بڑی بات تھی, بہت گرم مشکل بات تھی, لیکن انہیں برداشت کیا. اسی کو اللہ پاک نے کہا, الا علی الذین ھدى اللہ, مگر وہ لوگ جن کو اللہ نے ہدایت دی, اللہ نے ان کو جمع دیا, ان لوگوں کے لیے کوئی مشکل بات نہیں تھی. اگلی بات, وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, کچھ لوگوں کے دلوں کے اندر یہ بات آ گئی, اب تو قبلہ تو بدل گیا, اب جو ہم نے آج تک بیت المقدس کی طرف نماز پڑھی یہ نمازیں ٹھیک ہوئی یا نہیں ہوئی, کہیں ایسا تو نہیں ضائع ہو گیا. دوسرا یہ کہ جو لوگ اس سے پہلے ہی بیت المقدس کی طرف نماز پڑھتے پڑھتے چلے گئے, کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کا ایمان ہی ضائع ہو گیا. اب جب لوگوں کے درمیان میں یہ شک جیسا پیدا ہو گیا تو رب العالمین نے فرمایا, وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ پاک تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے. ایمان سے مراد یہاں نماز ہے. جو تم نے اعمال, جو تم نے نمازیں بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے, وہ تمہاری نمازیں ضائع نہیں ہوئی بلکہ وہ برقرار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو تمہیں حکم ملا, اوپر دیکھو, قل للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ, اشارہ دے دیا تھا جہاں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو گے اللہ کو تم وہاں پر پالو گے. تو وہ جو پہلے بیت اللہ کی طرف نماز پڑھتے اللہ کا حکم تھا, پھر بیت المقدس کی طرف آ گئے تو اللہ کا حکم تھا, پھر بیت اللہ کی طرف آ گئے تو یہ اللہ کا حکم. ہر جاری جب اللہ کا حکم ہے تو تمہارے اعمال, تمہاری نمازیں یہ ضائع نہیں ہو جائیں گی. ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم, پھر اور تسلی دی, پہلے تو یہ کہا تمہارے اعمال ضائع نہیں ہوئے, پھر ضائع کیوں نہیں ہوں گے؟ اس لیے نہیں ہوگا کہ رب جو تمہارا پالنے والا, جو حکم دینے والا ہے, وہ بندوں کے اوپر بہت مہربان ہے. اور یہاں پر میرے اللہ نے ایمانی کا ان اللہ بالمؤمنین یہ نہیں کہا, بلکہ رب نے کہا ان اللہ بالناس, بے شک رب العالمین لوگوں کے لیے. تو تمام لوگوں کو ایک تسلی دی کہ اگر کفر سے بھی تم ایمان کی طرف آ جاؤ گے, جو پلٹے ہیں وہ بھی ادھر آ جائیں گے, اللہ ان تمام کے لیے مہربان ہے. ویسے تو اللہ پاک ہے ہی رحمان فی الدنیا رحیم فی الآخرہ, دنیا کے اندر تو اللہ کی رحمت عام ہے, آخرت میں صرف ایمان والوں کے لیے رہے گی.
لیکن یہاں پر جب لوگوں کے دلوں کے اندر خدشہ جیسا پیدا ہو گیا تھا اس کا بھی جواب دیا، تم کو چنتا اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، رب العالمین دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں کے پر شفیق بھی ہے اور مہربان بھی ہے۔ اللہ پاک مجھے آپ کو قرآن پاک کی سمجھنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔